Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ya farijal hammi wa ya kashifal ghammi farrij hammi wa yassir amri warham du'fi wa qillata hilati warzuqni min haythu la ahtasib ya rabbal alamin. Dobara par deta hu. Allahumma ya farijal hammi ya kashif al gham ya farij al hammi, ay Allah ghamon ko dur karne wale, takleef o mushkilat ko kholne wale, chhantne wale, jo badal ghamon ke chha jate hain to unko dur karne wale. Farij hammi, mere gham ko mujhse dur kar de. Wayassir amri, aur mere mamle ko aasan kar de. Warham ضعفی بھی پڑھ سکتے ہیں اور ضعفی بھی پڑھ سکتے ہیں, دونوں تلفظ ٹھیک ہیں. اور رحمت فرما میری کمزوری پر, میری ویکنس پر. وقلت حیلتی, اور میرے جو وسائل ہیں ان کی کمی پر. حیلہ جو ہم کوششیں کرتے ہیں, ساری تگودو کرتے ہیں, ان کمی اور تگودو میں جو قلت ہے, کم ہی ہے, اس پر رحمت فرما. ورزقنی, اور مجھے عطا فرما من حیث, ایسی جگہ سے, لا احتسب, اس کو روکیں گے تو لا احتسب, جہاں سے میں گمان بھی کرتا ہوں, جہاں سے میں گمان بھی نہ کرتا ہوں. مجھے ایسی جگہ سے رزق عطا فرما, بھلائی عطا فرما, جو چیزیں مجھے ملنی چاہیے, مجھے ایسی پروویژنز عطا فرما ان جگہوں سے جہاں سے میں گمان بھی نہ کروں یا رب العالمین. تو حدیث ایسے ہے کہ ادعو بهذا الدعاء ثم ارسلوا لكل المضافين عندك, کہ اس دعا کو پڑھیے اور اس کو بھیج دیجیے جتنے لوگوں کو آپ جانتے ہیں ان کو. اب نیچے لکھا ہے کہ قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من اخبر الناس بهذا الدعاء, کس نے بھی لوگوں کو اس دعا کے بارے میں خبر دی, فرج اللہ ہم, اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کے غموں کو اس سے دور کر دیں گے. تو دعا کیا ہے؟ اللهم يا فارج الهم ويا كاشف الغم فرج همي ويسر امري وارحم ضعفي وقلة حيلتي وارزقني من حيث لا احتسب يا رب العالمين.